السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة الصدقة. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى، أما بعد، فإن من أفضل الأعمال أحبها إلى الله الصدقة على الفقراء والمحتاجين، وهي دليل على صحة إيمان العبد بربه ويقينه بأن الرزق بيد الله تعالى وحده. قال تعالى: قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل لله قل لله. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في ابن آدم 60 و300 سلام أو عزم أو مقسل على كل واحد في كل يوم صدقة، كل كلمة طيبة صدقة، وعون الرجل يخاو صدقة، والشربة من الماء يسقيها صدقة، وإماتة الإذى عن الطريق صدقة. أخرج البخاري في الأدب المفرد. حضرت محترم عزیز دوست و ساتھی اور محترم بزرگو، صدقہ جو انسان کرتا ہے اس کی بڑی برکات ہے، اور اللہ تعالیٰ کو اعمال میں سب زیادہ یہ بات پسندیدہ ہے کہ بندہ صدقہ کرے فقراء، مسکینوں پر، محتاجوں پر، ضرورت مندوں پر. اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بندے کا ایمان سالم ہے اپنے رب پر، اور یقین ہے کہ رزق اللہ کے ہاتھ میں. اور اسی لیے کہا اللہ تعالیٰ نے کہ کل من یرزقکم من السماوات والارض قل للہ، کہہ دو کہ کون ہے جو زمین و آسمان میں تمہیں رزق دیتا، کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ہے. اور حدیث میں آتا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ابن آدم کے 365 یا 360 جو ہیں وہ جوڑ ہیں یا ہڈیاں یا جوڑ ہیں، اور ہر ایک پر دن میں صدقہ ہے. اور وہ صدقہ، اب 365 یا 360 جو ہڈیاں یا جوڑ ہیں اور ہر ایک پر صدقہ ہے، تو کیسے انسان اتنا صدقہ کرے گا؟ فرمایا کہ ہر کل کلمۃ طیبہ صدقہ، ہر پاکیزہ اچھی خیر کی نیکی کی بات، اچھی بات صدقہ ہے. اپنے بھائی کی مدد کرنا صدقہ ہے، کسی کو پانی پلا دینا وہ صدقہ ہے، راستے سے کوئی تکلیف دہ چیز ہٹا دینا وہ صدقہ ہے. اسی طرح فرمایا کہ اگر انسان یعنی نماز پڑھتا ہے اشراق کی نماز، وہ 360 یا 365 جو جوڑ ہیں ان کا صدقہ ہے. کسی سے اچھے طریقے سے اپنے مسلمان بھائی سے، انتل کا خواہ بیوجی کا، کہ اپنے بھائی کے ساتھ، مسلمان بھائی کے ساتھ خوش اخلاقی سے ملنا، یہ بھی صدقہ ہے. سلام کرنا یہ بھی صدقہ ہے. تو میرے بھائیو، یہ جو ہے یعنی مومن جو ہوتا ہے وہ صرف اپنے نفس کے لیے نہیں جیتا، بلکہ وہ اپنے مال میں سے فقراء کو، مساکین کو، جو اللہ نے اسے مال دیا اس میں سے خرچ کرتا. آمنوا باللہ ورسول انفق مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر. تو یہ جو ہے صدقے کے فضائل میں سے ہے کہ صدقہ برہان ہے، دلیل ہے، اور بندے کے ایمان کے اوپر برہان اور دلیل ہے. صدقہ جو ہے وہ برکت کا حصول کا سبب ہے. صدقہ جو انسان کو امراض اور فتنوں سے بچاتا ہے. صدقہ انسان کو شرح صدر عطا فرماتا ہے. صدقہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو دور کرتا ہے. صدقہ انسان کو بری موت سے بچاتا ہے. صدقہ انسان کے نفس کو اور مال کو پاک کرتا ہے. صدقہ دینے والے کا ہاتھ اونچا ہوتا ہے. صدقہ دینے والا قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا. صدقہ جو انسان کو جہنم کی آگ سے بچاتا ہے، اور جو ہے وہ آگ کے عذاب سے بچاتا ہے. صدقہ جو ہے وہ جنت میں داخلے کا سبب ہے. تو میرے بھائیوں، صدقہ کیجئے، یہ بڑے ہی انسان کے لیے اس کی برکات اور فوائد ہیں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.